حضرت علامہ مولانا مفتی شفیق احمد صاحب شریفی ذی مدح السامی و مد ذلہ الگرامی کی خدمت میں میں صدر شریعت ایوارڈ پیش کرنے کی جرات کر رہا ہوں. میں اس سال جن علماء سے بہت زیادہ متاثر ہوا ان میں سب سے زیادہ میں جن سے متاثر ہوا یہ حضرت علامہ مفتی شفیق احمد صاحب شریفی زیدہ مجدہ الکریم ہیں. ان کی خدمت میں یہ ایوارڈ پیش کرتے ہوئے میں